सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है कलंदर ज़ात। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 48 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जसपाल ने पूछा, तो फिर तुम अब संधू को तलाश क्यों कर रही हो? तुम्हें क्या, वो मरे या जिए? उसके बाद कुछ अच्छा नहीं हुआ। संधू के साथी मारे जाने लगे, खुद मुझे भी छुपना पड़ा। गुरबाज भी मुझे बहुत मोहतात होकर मिलता था। मैं बस यकीन कर लेना चाहती थी कि संधू अब भी जिंदा है या... तुम अब भी झूठ बोल रही हो। तुमने और गुरबाज दोनों ने संधू को गायब किया है, या फिर तुम इस्तेमाल हो गई हो। असल कहानी क्या है वो मुझे बता दो। मैं कुछ नहीं जानती जसपाल, लेकिन अब लगता है कि कोई गड़बड़ जरूर है, उसने कहा और बोतल मुंह से लगाकर चंद घूंट ले लिए। फिर बोली, अगर ऐसा है तो बहुत बड़ा धोखा होगा। उसने मेरे साथ शादी की है, ये देखो मेरी शादी की तस्वीरें। ये कहकर उसने अपना सेल फोन लिया और उसमें से एक तस्वीर निकालकर जसपाल के आगे कर दी। ये मैं और गुरबाज कैनेडियन अदालत में। जसपाल ने वो तस्वीर देखी तो बुरी तरह चौंक गया। ये तो वही था जिसका हुलिया कल्याण सिंह ने बताया था। तो फिर उनके पास गरबाज है, वो कौन है? वो चकरा कर रह गया। वो खामोश बैठा यही सोच रहा था कि अभीत सिंह अंदर आ गया। नेहा उसे देखकर चौंकी, फिर यूं हो गई जैसे उसे कोई सरोकार ना हो। वो समझ गई थी। उसने अभीत को एक तरफ ले जाकर सारी बात बताई तो वो पहले तो हैरान हुआ, फिर एकदम चौंक कर बोला, उन्हीं में से बात निकलेगी, देखना। ये कहकर वो आगे बढ़ा और जाते ही नेहा को मारना शुरू कर दिया। वो चीखने लगी तो उसने नेहा के मुंह पर हाथ रखा और सीढ़ियों के पास ले आया। अगर साफ बक दोगी तो ठीक, वरना यहाँ से नीचे फेंक दूंगा। बच गई तो सारी जिंदगी के लिए अपाहिज हो जाओगी। नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते, छोड़ो इसे, गुरमीत ने कहा तो उन्होंने चौंक कर उसे देखा। वो उन पर पिस्टल ताने खड़ा था, उसके लबों पर जहरीली मुस्कुराहट थी। जसपाल और अभीत ने एक दूसरे की जानिब देखा तो जसपाल ने एक खफीफ सा इशारा अभीत को करते हुए हाथ उठा दिए। जसमिंदर ने क्या बेवकूफ़ बंदा हमारे मत्थे लगा दिया, जिसने हमारी ही तफ्तीश शुरू कर दी। तुम्हें संधू तलाश करने को कहा था और तुमने हमें ही निशाना बना लिया। संधू की तलाश ही में तुम तक पहुंचे हैं, जसपाल ने कहा तो नेहा अग्रवाल हल्की हल्की तालियां बजाती हुई बोली, ये तो मानने पड़ेगा गुरमीत कि बंदा बेवकूफ़ नहीं, समझदार है। इतनी जल्दी कोई आम आदमी हम तक नहीं पहुंच पाया। गुरमीत, पिस्टल मुझे दो और इन्हें बांधकर पुलिस को फोन कर दो। कहो डाकू हैं, लेकिन पहले कुछ लोगों को बुला लो जो इन्हें खत्म कर दें। जिस वक्त नेहा ने गुरमीत से पिस्टल पकड़ा, जसपाल को इतना ही वक्त काफी था, मगर उसने कोई हरकत नहीं की। गुरमीत ने रस्सियां लेकर उन्हें बांध दिया। तभी नेहा ने आगे बढ़कर जसपाल के मुंह पर थप्पड़ मारा और नफरत से कहा, संधू की तलाश चाहिए थी बस। वो मर गया है या जिंदा है, यही तस्दीक चाहिए थी, मगर तुम तो 5 प्यारों को आज़ाद करवा कर धर्म का पालन करने लगे। तो फिर तुम जो चाहती मुझे वही बताना था ना। जसपाल ने यूं कहा जैसे उससे शिकवा कर रहा हो। मुझे सिर्फ ये चाहिए था कि गुरबाज को लोगों के सामने लाकर संधू का मामला यहीं गोल कर दूं, मगर तुम कुछ और ही करने लगे। खैर, मुझे अफसोस है कि तुम्हें मुआवजे के बजाय मौत मिल रही है। तुम अगर मुझे मार दोगी तो गरबाज जो तुम्हारा शोहर है वो तो हमारे कब्जे में है। क्या तुम उसे नहीं बचाना चाहती? उसे तो वैसे भी मारना था, वो नहीं रहेगा तो लोग तलाश करते रहेंगे, जबकि हमें यहाँ रहना ही नहीं। वो तुम्हारा शोहर है, जिसकी तस्वीर तुम्हारे इस सेल फोन में है, जिसके साथ तुम्हारी शादी, जिसकी तस्वीर तुमने देखी है और जिसे तुमने पकड़ा है। वो मछली पकड़ने को एक चारा था, बेचारा। वो किराए पर लिया हुआ था। मारना चाहो तो मार दो, आज़ाद करना चाहो तो कर दो, बाद में भी तो उसने जेल ही भुगतनी है। मैंने बंदे बुलवा लिए हैं, वो अभी 5 मिनट में आते हैं, गुरमीत ने कहा। तुम उनका इंतजार मत करो, बैग उठाओ, यहाँ से निकलें, नेहा ने तेजी से कहा। ये ठीक है, गुरमीत ने कहा तो जसपाल ने पूछा, यार गुरमीत, तुम इतने शार्प नहीं लगते जितना तुमने काम दिखाया। तुम आज़ाद कैसे हो गए? जिस वक्त तुम बोतल उठाने गए थे, नेहा ने तुम्हारा खंजर मेरी तरफ खिसका दिया। तुम्हारे ही खंजर से आज़ाद हुआ हूँ। ये कहकर उसने हल्का सा कहकहा लगाया तो जसपाल ने कहा, मैं खंजर के बगैर भी आज़ाद हो जाता हूँ, ये देखो।
وہ اگلے ہی لمحے آزاد ہوا۔ تبھی نیہا نے فائر کر دیا۔ جسپال وہاں نہیں تھا، وہ اچھل کر نیہا پر جا پڑا۔ وہ اگلا فائر ہی نہ کر سکی۔ اس نے پسٹل والے ہاتھ کو قابو کرنا چاہا۔ نیہا نے پسٹل پھینک دیا۔ جسپال نے اسے زور سے دھکا دیا۔ وہ فرش پر جا پڑی۔ گرمیت اس پر پل پڑا۔ وہ ایک اچھا فائٹر ثابت ہوا۔ اس نے اپنی کوہنی جسپال کی گردن پر ماری اور گھٹنا اس کے پیٹ میں مارا۔ جسپال لڑکھڑا گیا۔ اس نے گھونسا منہ پر مارا۔ تب تک نیہا بھی اٹھ کر اس کے مقابل آ گئی۔ ماحول بہت سخت ہو گیا تو جسپال نے یہ کھیل ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ممکن ہے گرمیت نے بندے بلوائے ہی ہوں اور وہ آ جائیں۔ جسپال اٹھا اور اس نے گرمیت کو پکڑا۔ اس نے جسپال کی گردن قابو کرنا چاہی مگر اسے دیر ہو گئی۔ جسپال نے اسے اٹھایا اور سر کے اوپر لے جا کر زور سے فرش پر دے مارا۔ وہ اٹھ ہی نہ سکا۔ پھر اس نے نیہا کو پکڑا اور زور سے اس کے سر پر مکہ مارا۔ وہ چکرا کر گر گئی۔ جسپال نے ابھیت کو کھولا، پھر دونوں نے اسے ڈنڈا ڈولی کر کے نیچے لے گئے۔ انہوں نے بڑی احتیاط سے ڈرائنگ روم پار کیا اور پورچ میں کھڑی گاڑی تک آ گئے۔ اس بنگلے میں سکون تھا جہاں انہوں نے گرباج کو رکھا ہوا تھا۔ وہاں تک جاتے ہوئے راستے میں نیہا کو ہوش آ گیا تھا۔ ہرپال سنگھ کو اس کے آنے کی خبر تھی، اس لیے پورچ میں کھڑا تھا۔ جسپال نے نیہا کو اتارا اور دھکا دے کر آگے لگا لیا، یہاں تک کہ وہ اس کمرے تک جا پہنچے۔ جیسے ہی نیہا کی نگاہ گرباج پر پڑی تو اس کی چیخ نکل گئی۔ وہ شدت حیرت سے بولی، تم گرباج یہاں ان کے پاس؟ پھر جیسے اسے ہوش آ گیا، وہ یوں ہو گئی تھی جیسے اس کی چوری پکڑی گئی ہو۔ تبھی جسپال نے کہا، تم نے کیا سمجھا؟ میں نے اسے یہاں رکھا ہوا ہے جس کی فوٹو تم نے مجھے دکھائی۔ تم اس گرباج کو محفوظ سمجھ کر مجھے دھوکہ دے رہی تھی۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا پسٹل نکالا اور غصے میں کہا، جو سچ ہے وہ بک دو ورنہ میں کیا کروں گا تم نہیں سمجھ سکتی۔ بہت پیار ہو گیا تم لوگوں سے نیہا، میرے خیال میں قسمت نے ہمیں ہرا دیا، یہ بات مان لینی چاہیے۔ باوجود ایک بڑا کھیل کھیلنے کے آخر یہ ہم تک پہنچ گئے، گرباج نے شکست خوردہ لہجے میں کہا۔ سچ کیا ہے؟ جسپال نے پاؤں کی ٹھوکر گرباج کے منہ پر ماری۔ اس کے ہونٹوں سے خون کی دھار بہہ نکلی جسے وہ صاف کرتے ہوئے بولا، یہ سچ ہے کہ سندو کو میں نے غائب کیا ہے اور وہ زندہ ہے۔ نہ وہ خود یہاں آ سکتا ہے اور نہ ہی تم اس تک پہنچ سکتے ہو۔ یہ بھی سچ ہے کہ میں نے اسے غائب کرنے کے لیے بہت بڑی گیم کی۔ کلیان اور ہرنیک وغیرہ کو وہ میں نے اپنا ایک ڈمی بنایا تھا۔ پکڑا جاتا وہ، اب وہ غائب ہو گیا ہے تو اسی کی تلاش ہوتی۔ میں نے تو 2 دن بعد یہاں سے چلے جانا تھا۔ سندو کو غائب ہوئے 3 ہفتے ہو گئے، تم اب تک یہاں کیوں ہو؟ اگر اسے ہی غائب کرنا تھا، ابھیت نے پوچھا تو وہ بولا، سندو کے غائب کرنے کے بعد میرے پاس 3 ٹاسک تھے۔ ایک، سندو کی ساری دولت اکٹھی کر کے کینیڈا ٹرانسفر کرنی۔ دولت میں نے اکٹھی کر لی ہے لیکن اب صرف ٹرانسفر رہتا تھا جو میں نے صبح کرنی تھی۔ دوسرا، اس دوران میں نے وہ سندو گینگ ختم کرنا تھا۔ وہ بہت حد تک میں نے ختم کر دیا۔ ان 2 کاموں کے لیے نیہا نے میری بہت مدد کی۔ اور تیسرا ٹاسک؟ ابھیت نے پوچھا۔ ان 5 پیاروں کو ختم کرنا، لیکن جسپال ضرورت سے زیادہ تیز نکلا۔ میرے خیال میں یہ 1 ہفتہ تک یہیں بھول بھلائیوں میں بھٹکتا رہتا اور مجھے 2 دن چاہیے تھے۔ سارا کام اس وجہ سے ڈسٹرب ہو گیا کہ اس نے آج ہی سب کچھ کر کے 5 پیارے بھی چھڑوا لیے۔ اس پر لازمی وہ نقلی گرباج پکڑا جاتا، میرے لیے مشکل ہو جاتی اور میں نے اسے دوپہر کے وقت ہی اٹھا لیا۔ یہ کہہ کر اس نے سانس لیا، پھر بولا، مجھے ایک بات بتاؤ گے جسپال؟ بولو، جسپال نے کہا۔ آخر تم مجھ تک اتنی جلدی پہنچ کیسے گئے؟ میں حیران ہوں، ایسا ممکن نہیں ہو سکتا۔ اس نے حیرت سے پوچھا۔ سچ بہت کڑوا ہے گرباج، میں بتا دیتا ہوں، لیکن ایک بات اگر تم بتاؤ تو۔ پوچھو، اس نے کہا۔ مجھے اس کام پر کیوں لگایا گیا؟ کہا نا، بھول بھلائیوں کے لیے۔ تم کیا سمجھتے ہو تم پولیس اور خفیہ کی نگاہوں میں نہ آتے؟ میں نے انہیں اس ٹریک پر ڈال دیا تھا، یہاں تک کہ ہرنیک کو بتا دیا تھا کہ وہ اغوا ہونے والا ہے۔ پھر بھی وہ بے وقوفی کر گیا۔ جیسے ہی وہ اغوا ہوا میں نے اپنا فیصلہ کر لیا تھا۔ کوئی مجھ تک نہیں پہنچ سکا۔ تم نے پارک میں مجھے گردن سے جا پکڑا، یہ کیسے؟ اس پر جسپال ہنس دیا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ بلا شبہ قسمت نے ہی ساتھ دیا ہے، ورنہ ایک سیل فون کال کی وجہ سے وہ پکڑا نہ جاتا۔ اسے یہ بات سمجھ ہی نہیں آ سکتی تھی، اس لیے وہ ان سے کھیلنے لگا۔ دیکھو، لالچ بہت بری بلا ہے، یہ ہم بچپن سے پڑھتے اور سنتے آئے ہیں، پھر بھی سبق نہیں لیتے۔ تم نے نیہا اگروال کو استعمال کر کے اور ساری دولت لے کر غائب ہونے والے تھے۔
ये तुम्हारा शुरू ही से प्लान था, वरना तुम कभी नकली गरबाज खड़ा ना करते। क्या मैं सच कह रहा हूँ? बिल्कुल ऐसा ही है, उसने जवाब दिया। तो जसपाल नेहा अग्रवाल के पास गया, उसके गालों पर पिस्टल की नाल फेरते हुए बोला, ऐसा ही तेरी इस नकली महबूबा ने किया। वो तुझे फंसा कर सारी दौलत, बकवास कर रहा है तू, मैं ऐसा। नेहा ने चीख कर उसकी बात काटी। इसका हक है, ये ऐसा करती, मैं जो कर रहा था इसके साथ। खैर जो हुआ वो हो गया। हकीकत यह है कि हम तेरे कब्जे में हैं। अब बताओ क्या चाहते हो? मुझे संधू से कोई सरोकार नहीं। उस जैसे पता नहीं कितने लोग ऐसे बेनाम मौत मर जाते हैं। धर्म की खिदमत मैंने कर दी उन 5 प्यारों को बचा के। अब सिर्फ दौलत ही बचती है, वो दे दो तो तुम आज़ाद हो। जितनी चाहो दौलत मिलेगी, लेकिन धोखा नहीं देना। उसने संजीदगी से कहा, दौलत मिलने के बाद जहां चाहोगे हम अपनी हिफाजत में तुम्हें वहां छोड़ेंगे। जसपाल ने कहा और अभीत से बोला, जैसे चाहो डन कर लो, ये अब तुम लोगों की जिम्मेदारी है। ये कहकर उसने गुरलीन को इशारा किया और बाहर निकल गया। पोर्च में उसने जाकर गुरलीन से कहा, रोनीत कौर के पास चलो। ओके, उसने कहा और गाड़ी की जाने बढ़ गई। जसपाल बेड पर बैठा था और रोनीत कौर बेड के साथ टेक लगाकर नींद दराज थी। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। जसपाल ने उसे सारी रुदात सुना दी थी। जसपाल, एक तरह से देखा जाए तो जो काम तेरे जिम्मे था वो हो गया है। हमें जसविंदर को बता देना चाहिए, और वो भी जो मौजूदा सूरत हाल है। रोनीत कौर ने संजीदगी से कहा, वो तो ठीक है, लेकिन मुझे समझना ये है कि गुरबाज का ये खेल कैसा था। क्यों खेला उसने इतना बड़ा खेल? क्या तुम ये समझ नहीं रही हो कि जिस कदर ये बड़ा खेल था, उसी कदर इसके पीछे कोई बड़ा मफाद हो सकता है। ये ग्रेट गेम का हिस्सा है। कोई शातिर कहीं बैठा ये खेल खेल रहा होगा। उसने मोहरे इधर उधर किए, और ये हकीकत है कि हम भी इस खेल में मोहरों से ज्यादा कोई हैसियत नहीं रखते। मेरा तो ख्याल है जसविंदर भी इस खेल में मोहरा बनकर इस्तेमाल हो गया है। हमारे हाथ क्या आया? फकत संधू की वो दौलत जो गुरबाज लेकर जा रहा था, वो भी हमें मिलनी नहीं। रोनीत कौर बड़े दर्द से बोली, देखो, दौलत एक बड़ी हकीकत है। किसी भी तहरीक के लिए वसाइल की ज़रूरत होती है, और वसाइल दौलत से हासिल होते हैं। दूसरी बात तुम भूल रही हो, हमने उन 5 प्यारों को भी तो बचा लिया। वाहे गुरु ने हम सब की सुन ली। ये थोड़ी बात है। जसपाल ने कहा, मैं तुम्हारी बात से इनकार नहीं करती। दौलत भी हकीकत है। अब देखो, अगर हमारे पास वसाइल ना हो तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। जैसे कि उन 5 प्यारों की बाजियाबी और कनाडा पहुंचा देने तक की हिफाजत, वो अब हमारी जिम्मेदारी बन चुके हैं। रोनीत कौर ने उसकी बात को समझते हुए कहा, लेकिन रोनीत, क्या तुम्हारा नहीं ख्याल कि हमें इस खेल को ज़रा मज़ीद देखना चाहिए? बात तो तुम्हारी ठीक है, देखना तो चाहिए, लेकिन प्रोफेसर साहब का ख्याल है कि अपनी हद में रहकर काम करना है। जिस दिन हम अपनी हद से निकले, वो हमारे लिए ठीक नहीं होगा। रोनीत कौर ने गोलमोल जवाब दिया, हम अपनी हद खुद बढ़ाते हैं जब हमने काम ही अपने धर्म के लिए करना है तो। उसने कहा तो रोनीत कौर ने प्यार से उसके गाल पर हाथ फेरा और भीगे हुए लहजे में बोली, तुम बहुत थक चुके हो, तुम अभी सुकून करो, फ्रेश हो जाओगे तो बातें करेंगे, इस पर भी सोच लेंगे। आओ लेट जाओ, रोनीत कौर ने कहा और जहाजी साइज बेड के एक तरफ हो गई। जसपाल ने उसकी तरफ देखा और फिर लेट गया। उसे नींद आते हुए ज्यादा वक्त नहीं लगा था। मैंने जैसे ही दरख्तों का झुंड पार किया, मेरे सामने एक बहुत बड़े पाट वाला दरिया था। उस दरिया के ऊपर से एक पुल था जो देखने में बड़ा नाजुक लग रहा था। मैं जैसे ही उस पुल पर आया तो दरिया की सतह देखकर हैरान रह गया। पुल के एक तरफ बड़ा साफ और शफाफ पानी आ रहा था, लेकिन जैसे ही पुल के नीचे से दूसरी तरफ निगाह पड़ती, वहां का मंजर कुछ दूसरा ही था। दरिया का पानी 2 हिस्सों में तकसीम था। दाएं जानिब साफ सुथरा और नीलगूं पानी था, उसमें फूल थे और खुशबू उठ रही थी। उसे देखकर फरहत का एहसास हो रहा था। उधर किनारे पर रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे, दरख्त थे, परिंदे थे, और हरियाली थी जो निगाहों को भली लग रही थी। उसके साथ ही गदला, स्याही माइल और सड़ांद मारता हुआ ताफुन ज़दा पानी बह रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे उसमें पीली पीली पीप और सुर्ख रंग का खून बह रहा हो। उसके किनारे सड़े हुए गोश्त के लोथड़े, आधे अधूरे खाए हुए इंसानी बदन, ढांचे और हड्डियां पड़ी थीं। उसके साथ ही गिद्ध बैठे उन्हें भंबोड़ रहे थे। ऐसा दरिया मैंने पहले कभी नहीं देखा था। दोनों पानी बाहम बह रहे थे,
एक दूसरे में मिल नहीं रहे थे। मैं ये सोच ही रहा था कि एकदम से आवाज़ आई, क्यों हैरत ज़दा हो? इस दरिया को देखकर मैंने कहा, गौर से देखो, यह दरियाए शहवत है। जो पीछे का पानी है वो समझो इंसान की वो उम्र होती है जब वो मासूम होता है, लेकिन जैसे ही वो बालिग होने के पुल से गुजर जाता है तो शहवत के दो ही रास्ते हैं जिसका मुशाहिदा तुम कर रहे हो। एक वो जो फितरी रास्ता है, उसमें सुकून और इत्मीनान है, गौर से देखो। अगली नस्ल को फितरत भी खुशामदीद कह रही है, वहाँ जिंदगी है, जबकि दूसरी तरफ मौत का पुरहोल सन्नाटा है। ये शहवत का गैर फितरी पड़ाव है जिसका अंजाम तुम किनारों पर देख सकते हो, जहाँ सिर्फ और सिर्फ मौत है। ये फितरी और गैर फितरी शहवत के बहाव, मैंने उलझते हुए कहा। ये शहवत इस कदर कुव्वत है कि इसी को ना सिर्फ काबू करने की बड़ी ज़रूरत है बल्कि पाकीज़ा रखना इससे भी बड़ी ज़रूरत। ये तख्लीक का मनबा है। इसी तरह की बहुत सारी बातें होती रहीं। उसके बाद मैं दरिया पार कर गया, यानी दरिया वाला वो पुल पार कर गया। तो मेरे सामने एक पहाड़ था, मैं पहाड़ पर चढ़ने लगा, यहाँ तक कि मैं उसकी चोटी पर चढ़ गया। दूसरी जानिब मेरे लिए एक और हैरत थी। ताहद निगाह लोग ही लोग थे, सभी शोर कर रहे थे, कोई एक दूसरे की जानिब नहीं देख रहा था, जैसे कान पड़ी आवाज़ उन्हें सुनाई ही न दे रही हो। उनकी निगाह ज़मीन पर थी। उससे भी आगे खाने पीने की चीज़ों का ज़ख़ीरा था, वो लोगों से बहुत बुलंद था, कोई भी और नहीं देख रहा था। तो लोग उस ज़ख़ीरे में से खाने पीने की चीज़ें निकाल निकाल कर खा रहे थे या एक दूसरे से छीन कर खा रहे थे। कोई मांग रहा था, किसी की ज़बान इतनी लंबी थी कि उसने खाने उसमें रखे हुए थे, वो हड़प कर जाता तो फिर से उस पर खाने रखने शुरू कर देता। मैं उनकी तरफ देख रहा था और हैरान हो रहा था। ये वादी जोफ है, जिसे तुम पेट की वादी भी कह सकते हो। ये कैसी वादी है? यहाँ लोग हलकान क्यों हो रहे हैं? मैंने पूछा। असल में ये कम ज़र्फ लोग हैं, वो देख ही नहीं रहे कि रिज्क का इतना बड़ा ज़ख़ीरा है। उसकी तरफ तो देखें, वो तो अपने नफ्स की तरफ देख रहे हैं। रिज्क की कमी नहीं, उनकी नीयत में कमी है, इसीलिए एक दूसरे से छीन रहे हैं। और वो देखो, ऐसे भी हैं अपने हिस्से से वाफिर और अपना भी दूसरों को दे रहे हैं। वो लोग देखो कितने मुतमईन हैं। हाँ, मैं देख रहा हूँ, जो जितना ज़्यादा ज़ख़ीरा कर रहे हैं उनके पास से उतना ज़्यादा ताफ़ुन उठ रहा है। वादी जोफ के लोग सिर्फ पेट से सोचते हैं, जो जितना पेट से सोचता है उतना ही ज़्यादा ताफ़ुन फैलाता है, और वो ताफ़ुन उसकी ज़ात तक महदूद नहीं रहता, बल्कि उससे दूसरे भी असरअंदाज होते हैं। क्या अब मुझे भी उस वादी को पार करना होगा? नहीं, तुझे पेट तक का मुशाहिदा करवा दिया गया है, आगे तू सोच तुझे क्या करना है। तू जिस मंजिल का राही है वो मंजिल अभी दूर है, तुझे अभी सफ़र में रहना है यहाँ तक कि तेरी मंजिल आ जाए। मैं इन अल्फाज पर गौर कर ही रहा था कि एकदम से अंधेरा छा गया। मुझे लगा जैसे मैं नींद से जागा हूँ या फिर बेहोशी के आलम से होश में आया हूँ। मैं वैसे ही जाल में फंसा हुआ था। तेज़ हवा फड़फड़ा रही थी और मैं ना जाने किस मंजिल की जानिब जा रहा था। कुछ देर बाद मुझे लगा मैं नीचे की तरफ जा रहा हूँ। इसके साथ ही हेलीकॉप्टर की सर्च लाइट रोशन हो गई। मैंने नीचे देखा, वहाँ दरख्त ही दरख्त थे और मैं जाल समेत तेज़ी से नीचे जा रहा था। दोपहर के बाद जसपाल की आंख खुली तो रोनीत कौर ने उससे कहा, तैयार हो जाओ, प्रोफेसर साहब के पास जाना है, वहाँ पर सीनियर साथी आ रहे हैं। ठीक है, ये कहकर वो बेड से उठ गया। कुछ देर के बाद वो प्रोफेसर के घर थे, जहाँ तीन सिख जवान और एक औरत बैठी थी। उनके दरमियान गहरी संजीदगी थी, वो भी जाकर बैठ गए। तो प्रोफेसर ने उनका तारुफ करवाते हुए कहा, यही वो लोग हैं जिनके साथ मैं किसी भी अहम मसले पर मशवरा लेता हूँ। फिर उनकी तरफ देखकर बोला, ये है वो नौजवान जिसने गुरबाज जैसे बंदे को एक ही रात में पकड़ लिया। वाह भाई वाह! मेरे ख्याल से जिस तरह उसने अपना सेटअप बनाया था उसे पकड़ना बहुत मुश्किल था। उसने निकल जाना था, एक ने कहा। तो प्रोफेसर साहब बोला, वो तो जो होना है वो हो गया। हरपाल, अभीत और गुरलीन की जिम्मेदारी है कि वो अब उन्हें संभाल लेंगे। एक दो दिन में ये सब हो जाएगा। असल मामला ये है कि अब करना क्या है। किस मामले में? एक ने पूछा। यही संधू के मामले। देखो, संधू की दौलत हमारे हाथ लग जाती है तो उसके बाद हमें उससे कोई सरोकार नहीं होगा, मगर संधू मिल जाता है तो उसका दोहरा फायदा है। वो हमारी ताकत बन सकता है, दौलत तो हाथ आ ही जाएगी। तीसरी बात, ये जो 5 प्यारों की वापसी है, इससे खालिस्तान तहरीक और उसके साथ जुड़े हुए लोग भी हैं, उनमें हमारी साख बन चुकी है।
ہم کوئی جرائم پیشہ لوگ نہیں، ہم بھی تو اپنے انداز میں دھرم ہی کا کام کر رہے ہیں۔ پروفیسر نے تفصیل سے بتایا تو دوسرے نے کہا، تو آپ کا مطلب ہے کہ سندو کو تلاش کیا جائے؟ یہی تو میں نے آپ سب سے مشورہ کرنا ہے۔ پروفیسر نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میرے خیال میں تو اسے تلاش کرنا چاہیے، اگر مل جائے تو اچھا ہے۔ ایک عورت نے صلاح دی۔ کیوں، آپ سب کیا کہتے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ تو کچھ دیر کے بعد وہ سب اسی بات پر راضی ہو گئے کہ سندو کو تلاش کرنا چاہیے۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ یہ بات کی بات تھی۔ کھانے کے بعد وہ سب لوگ چلے گئے۔ یہ ذمہ داری جسپال ہی پر ڈال دی گئی کہ وہ سندو کو تلاش کرے۔ جسپال جیسے ہی واپس رونیت کے گھر آ کر صوفے پر بیٹھا تو صوفے کے دوسرے سرے پر بیٹھتے ہوئے رونیت کور نے پوچھا، کہو کرو گے تلاش اسے ہمارے ساتھ مل کر؟ تم اگر میرے ساتھ رہو تو میں کوشش کر لوں گا، اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ تو وہ ہنستے ہوئے بولی، میں اسے مذاق سمجھ کر ہنس لوں یا تم کوئی شرط رکھ رہے ہو؟ رونیت کور نے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ جو تم سمجھ لو، اس نے بھی گول مول جواب دیا تو وہ ایک دم سے خاموش ہو گئی۔ تبھی جسپال کا فون بج اٹھا۔ اس نے سکرین پر نگاہ ڈالی تو وہ روہی سے معلوم ہوتا تھا۔ وہ کچھ دیر باتیں سنتا رہا۔ اس کے چہرے پر حد درجہ سنجیدگی طاری ہو چکی تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ جمال کو میلے والے میدان سے اٹھا لیا گیا ہے۔ فون بند کرنے کے بعد اس نے رونیت کی طرف دیکھا اور بولا، ہو سکتا ہے میں اب تم لوگوں کی مدد نہ کر سکوں۔ مجھے ایک اہم ذمہ داری نبھانے کے لیے جانا ہوگا۔ بہت معذرت کے ساتھ پروفیسر صاحب کو بتا دینا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ایسی کون سی افتاد پڑ گئی ہے؟ وہ حیرت زدہ ہوتے ہوئے بولی، یہ میرے لیے سب سے بڑی اور سب سے اہم ذمہ داری ہے جسے میں نظر انداز نہیں کر سکتا۔ سوری، اس نے کہا تو رونیت کور اس کی طرف یوں دیکھنے لگی جیسے وہ کسی دوسری دنیا کی مخلوق ہو۔ لیکن کیا تم اکیلے یہ سب کر لو گے جو تم کرنے جا رہے ہو؟ اس نے پوچھا۔ یہاں بھی تو میں اکیلے ہی آیا تھا، وہ بولا، مگر تمہیں ہماری مدد لینا پڑی تھی۔ اس نے جواب دیا تو جسپال نے ایک لمحے کو سوچا۔ تبھی رونیت نے کہا، تم میرے ساتھ چلو پروفیسر کے پاس، ہم کوئی راستہ نکالتے ہیں، ہم تمہاری مدد کر سکتے ہیں۔ اوکے، اس نے ایک دم سے کہا اور اٹھ گیا۔ یہ کوئی مشاہدہ نہیں تھا، بلکہ میں پورے ہوش و حواس کے ساتھ وہ گھنا جنگل دیکھ رہا تھا۔ اندھیرے میں پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ کتنا بڑا ہے۔ میں صرف اتنا ہی دیکھ سکتا تھا جہاں سرچ لائٹ کی روشنی پڑتی تھی۔ اس سے آگے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ درختوں کے جھنڈ میں ایک بڑا سارا میدان تھا۔ میں دھیرے دھیرے نیچے آ رہا تھا۔ اس میدان میں کافی ساری گاڑیاں کھڑی تھی، یہاں تک کہ میرے قدم زمین سے جا لگے۔ اس کے ساتھ ہی ہیلی کاپٹر جال سے الگ ہو گیا۔ ذرا سی کوشش کے بعد میں جال سے باہر آ گیا۔ ہیلی کاپٹر جا چکا تھا۔ میرے سامنے بہت ساری مختلف ماڈل اور میک کی گاڑیاں کھڑی تھی۔ ہر طرف مل گجا اندھیرا تھا۔ کافی فاصلے پر کوئی عمارت کا شائبہ تھا جو بہت زیادہ روشن تھی۔ میں کہاں تھا اس بارے میں مجھے کچھ پتہ نہیں تھا۔ تبھی عمارت کی طرف سے تیز روشنی ہوئی۔ وہ گاڑیوں کا ایک قافلہ تھا جو لمحہ با لمحہ نزدیک ہوتا جا رہا تھا۔ پھر مجھ سے ذرا سے فاصلے پر وہ رک گئے۔ ہیڈ لائٹس مجھ پر پڑ رہی تھیں۔ ان گاڑیوں میں سے کئی لوگ باہر نکلے۔ وہ کافی سارے تھے۔ ان میں سے ایک لمبا سا آدمی آگے بڑھتے ہوئے میری طرف آ کر چند قدموں کے فاصلے پر رک گیا۔ اس جزیرے پر خوش آمدید۔ میں مانتا ہوں کہ تمہیں یہاں لانے کا طریقہ کچھ ٹھیک نہیں تھا، مگر اس کے سوا کوئی اور راستہ بھی نہیں تھا۔ اس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ یہ کون سا جزیرہ ہے اور تم کون ہو؟ میں نے اس سے پوچھا۔ دیکھو جمال، ہم تمہارے کسی سوال کا جواب دینے کے پابند نہیں ہیں، لیکن ہم تمہارے ساتھ بہت ساری باتیں کرنے والے ہیں۔ شرط صرف یہ ہے کہ تم یہاں دوست بن کر رہو۔ ہم نہیں چاہتے کہ خون خرابہ ہو، لڑائی بھڑائی میں کوئی مارا جائے۔ اس نے تحمل سے کہا۔ ایسا کیوں چاہتے ہو تم؟ میں نے پوچھا۔ ہم تمہیں اپنا مہمان بنا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ جب تک تم کسی کو کچھ کہو گے نہیں، تم اس جزیرے پر آزاد ہو۔ فرار ہونے کی کوشش بھی کرو گے تو نہیں روکیں گے، کیونکہ تم فرار ہو نہیں پاؤ گے۔ اس نے اسی تحمل کے ساتھ کہا۔ مجھے یہاں لانے کا مقصد؟ میں نے پھر پوچھا۔ یہی تو بتانا ہے، بلکہ سمجھانا ہے، اور وہ ہمارا باس تمہیں بتائے گا۔ اگر تم میری بات سمجھ گئے ہو تو آؤ، چلیں۔ اس نے ساتھ میں ہاتھ کا اشارہ کیا تو میں آگے بڑھ کر اس کے پاس چلا گیا۔ اس نے ہاتھ ہی کے اشارے سے ایک گاڑی کی طرف رہنمائی کی۔ میں اس میں جا کر بیٹھ گیا۔ چند منٹوں کے بعد یہ قافلہ واپس جا رہا تھا۔ وہ ایک شاندار عمارت تھی۔ اس جنگل میں ایک محل کا ہونا حیران کن بات تھی۔
اس کی چار دیواری کی اونچائی بہت زیادہ تھی۔ میں پورچ میں اتر کر یہی دیکھ رہا تھا کہ میرا میزبان بولا، یہ چار دیواری اس لیے اونچی بنائی گئی ہے اور اس پر لوہے کا جنگلہ اس لیے لگایا گیا ہے کہ اس جزیرے کے خون خوار درندے اور وحشی لوگ ادھر آ نہ جائیں۔ وہ میری نگاہیں بھانپ کر مجھے ایک دوسرا ہی پیغام دے کر سمجھا گیا تھا۔ میں اس کے ساتھ اندر کی جانب بڑھ گیا۔ سامنے ہی ایک وجیح مرد اور حسین عورت کھڑے تھے۔ اس نوجوان نے مجھے ان کے حوالے کیا۔ وہ مجھے لیتے ہوئے ایک شاندار کمرے میں لے گیا جو کسی 5 اسٹار ہوٹل کے سوئٹ جیسا تھا۔ تمہیں یہاں رہنا ہے، تم فریش ہو جاؤ تو پھر میں تمہارے لیے کھانا یہیں منگوا لیتا ہوں کیونکہ باقی سب کھا چکے ہیں، اس مرد نے کہا اور باہر چلا گیا۔ اس جانب باتھ روم ہے، جاؤ میں تمہارے لیے کپڑے نکالتی ہوں، اس عورت نے لچک کر کہا اور ایک جانب چلی گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں یہاں قیدی ہوں یا مہمان۔ رات گئے میرے سو جانے تک انہوں نے میرے ساتھ مہمانوں والا سلوک ہی رکھا۔ میں سونے کے لیے بیڈ پر دراز ہوا تو میلے والے میدان سے لے کر یہاں آ جانے تک جو مشاہدہ کروایا گیا تھا میں اس پر غور کرنے لگا۔ یہ مشاہدہ بے مقصد نہیں تھا، لازمی طور پر میری آنے والی زندگی میں اس کی ضرورت تھی۔ مجھے ایک ایک واقعہ یاد آ رہا تھا۔ اس مشاہدے میں مجھے کیا کیا بات سمجھائی گئی تھی اس کا ظہور ہونا باقی تھا۔ نہ جانے کب میری آنکھ لگ گئی۔ میں صبح جب بیدار ہوا تو ہر جانب اجالا پھیلا ہوا تھا۔ میں اٹھ کر کھڑکی میں گیا تاکہ باہر کا نظارہ کر سکوں۔ میرے سامنے ایک گہرا سبز لان تھا اور اس سے آگے گہرے سبز اور شاداب درخت تھے۔ میں نے کھڑکی کھولی تو خوشگوار ہوا نے ایک دم میرے اندر خوشگواریت اتار دی۔ میں کافی دیر وہیں کھڑا رہا، تبھی مجھے پشت پر سے نسوانی آواز سنائی دی، آپ تیار ہو جائیں، کچھ دیر کے بعد میٹنگ ہے۔ میں نے گھوم کر دیکھا، جین اور ٹی شرٹ پہنے ایک لڑکی کھڑی تھی۔ اس کے بال کھلے تھے اور چہرے پر سکوت طاری تھا۔ اس کی آواز اس کے چہرے کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اوکے تم جاؤ، میں نے کہا۔ نہیں، میں آپ کو تیار کروں گی، اس نے کہا تو میں نے کاندھے اچکا دیے۔ وہ ایک بڑا ہال تھا جس کی چھت خاصی اونچی تھی۔ وہ خالی تھا، وہاں کرسیاں لگی ہوئی تھی، ہر ایک کے سامنے میز تھا۔ میں نے بزنس سوٹ پہن رکھا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے کہ میں کوئی بزنس میٹنگ لینے جا رہا ہوں۔ درمیان میں ایک میز خالی پڑی تھی جس کے دونوں جانب کرسیاں تھیں۔ وہی لڑکی مجھے ایک خالی کرسی پر بٹھا گئی۔ میرے بیٹھتے ہی ہال کی دائیں جانب سے ایک دروازہ کھلا اور ایک ادھیڑ عمر شخص نمودار ہوا۔ وہ آتے ہی بیٹھ گیا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور پھر شفاف انگریزی میں بولا، جمال تمہیں یہاں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہر والدین کی طرح بچپن میں میرے والدین نے بھی میرا ایک نام رکھا تھا جس سے میں جان چھڑا چکا ہوں۔ وہ نام ایک خاص مذہب اور قوم کی نمائندگی کرتا تھا۔ جب مجھے شعور آیا تو میں نے اس سے جان چھڑا لی۔ میں آزاد ہو گیا۔ اگر تم مجھے پکارنا چاہو تو اپنی زبان میں آزاد کہہ سکتے ہو۔ یہ کہہ کر وہ ایک لمحے کے لیے رکا، پھر کہتا چلا گیا، میرا تمہیں یہاں لانے کا طریقہ بہت غلط تھا، یوں جیسے کسی کو اغوا کر کے لایا جاتا ہے، لیکن میری مجبوری تھی۔ یہاں تمہاری طرح کئی لوگ ہیں، سبھی کو ایسے ہی لایا ہوں۔ سب سے الگ الگ بات کرنے میں وقت لگ جاتا، یہاں سب سے فوراً بات ہو سکتی ہے۔ اب دیکھو، لوگوں کو یہاں اکٹھا کرنے میں 3 ہفتے لگ گئے، الگ الگ بات کرنے اور سمجھانے میں کتنا وقت لگتا۔ تم مجھ سے کیا بات کرنا چاہتے ہو؟ میں نے تحمل کے ساتھ اس سے پوچھا۔ طاقت، اور بہت زیادہ طاقت۔ اس خطے پر حکومت چاہتا ہوں جس کے میں اور تم باسی ہو۔ سرحدوں کی کوئی اہمیت نہیں، مذہب، زبان، رنگ، نسل، کسی کی کوئی اہمیت نہیں۔ ان سب سے ماورا ہو کر اس خطے پر حکومت کرنی ہے جس پر صدیوں سے دوسرے لوگ ہمیں محکوم بنائے رہے۔ وہ گئے تو دور دراز کے لوگ ہم پر حکومت کر رہے ہیں۔ کیوں؟ شاید اس لیے کہ ہم محکوم رہنا پسند کرتے ہیں، میں نے تلخی سے کہا۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اس خطے پر آریان نے قبضہ کیا۔ انہوں نے انسانیت پر یہ ظلم کیا کہ مذہب کو استعمال کیا انسان پر انسان کی حکومت کے لیے۔ شودر بھی تو انسان تھے، انہیں ذلیل کر کے رکھ دیا۔ یہ ان کا مذہب نہیں بلکہ ان کا خوف تھا کہ ہم سے اپنا وطن واپس نہ چھین لیں۔ یہ حربہ کامیاب رہا، یہاں تک کہ انگریزوں نے بھی یہی حربہ مسلمانوں کے لیے استعمال کیا۔ خیر آج بھی ایسے ہی ظلم و ستم جاری ہیں۔ سرحدوں نے ملک بنا دیے، لیکن ہر ملک میں انسان کا استحصال جاری ہے۔ غربت، بھوک، بیماری، ضلالت، انسان کا مقدر ہی کیوں؟ 10 سے 15% لوگ اتنی دولت رکھتے ہیں کہ ان کا شمار نہیں۔ تو کیا ہم ان کی دولت چھین کر ان غریبوں میں بانٹ دیں؟ میں نے کہا۔ ضروری نہیں کہ چھین لیں،
طاقت کے آگے ہر شے بے بس ہو جاتی ہے۔ میں یہ نہیں چاہتا، میں تو اس سے بھی آگے کا سوچ رہا ہوں۔ اگر تم لوگ میرا ساتھ دو تو ہم اس خطے پر اپنی مرضی کی حکومت بنائیں، جب چاہیں اور جو چاہیں کریں، لیکن باہر کی طاقتوں کو یہاں گھسنے نہ دیں۔ مطلب تم کسی کی گریٹ گیم کے مہرے ہو اور آگے ہمیں مہرے بنانا چاہتے ہو، میں نے کہا۔ تم اسے اس طرح سوچ سکتے ہو لیکن میں کسی کا مہرا نہیں۔ میں تو اس گریٹ گیم سے نکلنے کا کہہ رہا ہوں۔ چھپے ہوئے ہاتھ جب چاہیں اور جس کا چاہیں خون بہا دیں۔ کیا تم نے کبھی کسی معصوم بچے کی خون میں نہائی ہوئی یا ادھ جلی لاش دیکھی ہے؟ اگر دیکھی ہے تو کیا جذبات تھے تمہارے؟ مجھے جذباتی کرنے کی کوشش مت کرو، سیدھی بات کرو۔ مجھے ہی کیوں چنا اور تم نے کیسے مان لیا کہ میں تمہاری بات مان جاؤں گا؟ نہ مانو، جبکہ مجھے یقین ہے کہ تم میری بات سے انکار نہیں کر پاؤ گے۔ میں پچھلے 1 سال سے تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ تم میں ہمت ہے، حوصلہ ہے، کچھ کرنے کی قوت بھی ہے، لیکن تمہارے پاس کوئی مقصد نہیں۔ حالات نے تمہیں جس راہ پر ڈال دیا، تم بگڈٹ بھاگے جا رہے ہو۔ تم میں صرف ایک خوبی ہے جس کی وجہ سے میں نے تمہیں یہاں لانے کا اتنا تردد کیا۔ تم مجرمانہ ذہن نہیں رکھتے ہو، ورنہ دولت، طاقت اور حکومت کسے نہیں چاہیے؟ جرائم پیشہ لوگوں کی یہاں میں لائنیں لگا دیتا جس کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ کہہ کر وہ سانس لینے کے لیے رکا، پھر بولا، تم میرے مہمان ہو، یہاں سکون سے رہو، سوچو اور پھر فیصلہ کرنا۔ ایک دن تم واپس بھی چلے جاؤ گے، جائے بنا چارہ بھی نہیں۔ حتمی فیصلہ تمہیں ہی کرنا ہوگا۔ تم ہو کون اور اصل مقصد؟ یہ سوال قبل از وقت ہے۔ میں اپنے بارے میں بھی بتاؤں گا، میرا مقصد کیا ہے یہ بھی بتاؤں گا، لیکن اتنا بتا دوں، میں بے جا خون بہانے کے خلاف ہوں۔ مجھے نفرت ہے جو سازشیں کرتے ہیں، مذہب کی آڑ لے کر اپنے غلیظ مقاصد پورے کرتے ہیں، انسانیت کا نام لے کر مکروہ منصوبے گھڑتے ہیں۔ تم صرف 1 ہفتہ رہو، سب سمجھ جاؤ گے۔ اور اگر میں 1 ہفتے سے پہلے ہی یہاں سے چلا گیا تو؟ میں نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، یہ تمہاری شدید غلط فہمی ہوگی۔ میری مرضی کے بغیر تم یہاں سے جا بھی نہیں سکتے ہو۔ ابھی تم نے یہ جگہ نہیں دیکھی۔ خیر، اگر تم پھر بھی یہاں سے چلے جاؤ تو تم جو کہو گے میں وہ کرنے کو تیار ہوں گا۔